अस्सलाम वालेकुम डियर यूट्यूब फैमिली मेम्बर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं बिलाल टेक चैनल को और आज एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो आप तमाम दोस्तों के साथ लेके आए हूँ। आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ हाउ टू क्रिएट यूट्यूब चैनल। आप अपना यूट्यूब चैनल कैसे बना सकते हैं, क्या क्या सेटिंग्स करनी पड़ेंगी। आज मैं आपको ये सारी सेटिंग्स करवाऊंगा, यूट्यूब चैनल बना के दिखाऊंगा किस तरह मुकम्मल सेटिंग। देन आप फिर अपनी वीडियो कोई भी लगा सकते हैं। जो भी एक्साइटेड एंड यू जी, तो पूरी सेटिंग के बारे में बताऊंगा किस तरह आप अपने यूट्यूब का चैनल स्टार्टिंग से लेकर ए टू जी बताऊंगा। आपने सेटिंग किस तरह करनी है, आपने कीवर्ड्स क्या लगाने हैं, आपने अपने यूट्यूब चैनल में टैग्स कैसे लगाने हैं, सारी चीज़ें आज आपको बड़ी क्लियर के साथ बताऊंगा। ऐसी वीडियो बहुत कम डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ किसी ने बताई हो। मेरी वीडियो यकीनन आपको 100% पसंद आएगी और आप इससे भरपूर फ़ायदा उठाएंगे। तो चले लेट्स स्टार्ट नाउ, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके जी, तो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ कि आप अपना यूट्यूब का चैनल कैसे बना सकते हैं। डिटेल के साथ बताऊँगा, पूरी कंप्लीट सेटिंग्स के बारे में आपको बताऊँगा, कैसे आपने चैनल बनाना है, कौन सी सेटिंग्स करनी है, क्या क्या चीज़ें मेन जो आपके चैनल के लिए बहुत हेल्पफुल आपके लिए साबित हों, ताकि आपका चैनल बनाने का जो मकसद है वो आपका पूरा और आपके जो वीडियोज़ आप जो भी डालें उस पर हाई लेवल के व्यूज़ भी आएँ और आपका वॉच टाइम सब्सक्राइबर भी बढ़े। तो अक्सर मैंने यूट्यूबर्स को देखा है कि उन्होंने एक तो अपने चैनल की सेटिंग ठीक नहीं की हुई होती है, काफ़ी उनके चैनल में जो है वो मिस्टेक्स होती हैं। आखिर इंसान से ही मिस्टेक होती है, बट उसको ठीक किस तरह करना है सारी चीज़ें डिटेल के साथ बताऊंगा। तो अभी मैं आपको कंप्यूटर की स्क्रीन पे लेके आया हूँ, आपको बताऊंगा कि आपने यूट्यूब चैनल किस तरीके के साथ मुकम्मल ए टू जी बनाना है। तो लेट्स स्टार्ट नाउ, मैं आपको बताता हूँ कि आपने यूट्यूब का चैनल कैसे बनाना है। सबसे पहले आपने गूगल ओपन कर लेना है। गूगल पे जाने के बाद यहाँ आपने यूट्यूब ओपन करना है, youtube.com। तो जैसे youtube.com आपकी वेबसाइट हमारा यूट्यूब ओपन होता है तो देन मैं आगे आपको बताता हूँ। सबसे पहले दोस्तों आपके पास एक जीमेल का अकाउंट तो होगा, जीमेल गूगल की आईडी जिसको बोलते हैं जीमेल। सबसे पहले आपने जीमेल आईडी बना लेनी है। जीमेल आईडी के बारे में आपको पता होगा कैसे बनाते हैं। तो जब आपके पास जीमेल आईडी होगी दोस्तों, तो अभी ये मैंने जीमेल अकाउंट अपना लॉगिन किया है, तो आपने भी अपना जीमेल अकाउंट लॉगिन कर लेना है। जीमेल अकाउंट की यूज़र नेम पासवर्ड आईडी लगा के उसको ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे ये सबसे कॉर्नर पे आपका जो भी जीमेल होगा, एम लिखा होगा, बी लिखा होगा, उसका स्मॉल कैपिटल आ जाएगा। तो यहाँ पे आपने जाना है क्रिएट ए चैनल। यह पूरा एक मेन्यू ओपन हो गया है। परचेज ए मेंबरशिप, यूट्यूब स्टूडियो, स्विच अकाउंट, साइन आउट, अप्रेंसेस, डिवाइस थीम, लैंग्वेज, लोकेशन, सेटिंग्स। तो सबसे टॉप पे पहले नंबर पे क्रिएट ए यूट्यूब चैनल आ रहा है, तो आपने इसको टच करना है। सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा कि आपने अपने यूट्यूब चैनल पे पिक्चर कौन सी लगानी है। फ़िलहाल मैं पिक्चर नहीं लगाना चाह रहा हूँ। और नीचे आ रहा है नेम, आप अपने यूट्यूब चैनल का नेम क्या लिखना चाहते हैं, तो आप जो भी डिसाइड कर लें। आपने जो भी अपने चैनल का नेम लिखना है वो आपने यहाँ पे नेम लिख लेना है। मैं अभी यहाँ पे बिलफर्ज बिलाल कंप्यूटर्स लिख लेता हूँ। अभी मैं आपको सामने आपको एक फ्रेश चैनल बना के दिखा रहा हूँ, बिल्कुल फ्रेश चैनल। ERS बिलाल कंप्यूटर्स। तो अब नीचे आ रहा है क्रिएट ए चैनल, तो इसको आपने क्लिक करना है। अभी लोडिंग हो रही है। जैसे ही हमारा यूट्यूब चैनल क्रिएट होता है तो आगे जो नेक्स्ट मेन स्क्रीन पे आता है वो ये देखें दोस्तों, कांग्रेचुलेशन, मेरा यूट्यूब का चैनल बड़ी आसान तरीके के साथ बन गया। इसने शो करा दिया कि बिलाल कंप्यूटर 9 सब्सक्राइबर।
آپ کے کوئی سبسکرائبر نہیں اور بلال کمپیوٹر کے نام سے آپ کا چینل بن گیا. اب رہا کہ چینل کی مین سیٹنگ جو ہم نے ہمارا مین مدعا ہے, جو مین ہمارا ٹاپک ہے کہ ہم نے اپنے چینل کی سیٹنگ کیسے کرنی ہے. تو سب سے پہلے آپ نے دوبارہ بی کیپٹل جو ہمارا لوگو گول سا بنا ہوگا اس کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے. یہاں پہ آپ لکھا ہوا ہے یوٹیوب اسٹوڈیو, تو یوٹیوب اسٹوڈیو پہ آپ نے آ جانا ہے. یہ سارا طریقہ کار اپنے آپ موبائلز پہ بھی کر سکتے ہیں. اصل میں کمپیوٹر پہ اس لیے کر رہا ہوں کہ میرے پاس ایک بگ سکرین ہے بڑی, تو ذرا آپ کو بتانا وہ میرے لیے کافی ایزی ہوگا. تو ابھی یہ یوٹیوب اسٹوڈیو مین جو اس کا فرنٹ پینل اوپن ہوتا ہے, تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کس کس سیٹنگ میں آپ نے جانا ہے. دیکھیں یہ اس نے ابھی یہ ویلکم شو کروا دیا, ویلکم ٹو یوٹیوب اسٹوڈیو, کہ آپ کا ایک یوٹیوب چینل نیا بن گیا تو آپ کو ویلکم خوش آمدید کہتے ہیں. تو اس کو آپ نے کنٹینیو کرنا ہے. جی تو کنٹینیو. یہ اس طرح کا ہمارا یوٹیوب اسٹوڈیو پورا ایک مین ہمارا پینل اوپن ہو گیا جس پہ ہمیں تمام انالیٹکس سب کچھ اس میں ہمیں پتہ چلے گا. تو یہ سب سے نیچے آ رہا ہے رائٹ سائڈ پہ, یہ اوپر میرا چینل ہے, چینل نیم لکھا ہوا ہے. یہ سارے پینلز آ گئے, کنٹینٹ, پلے لسٹ, انالیٹکس, کمنٹس, سب ٹائٹل, کاپی رائٹ, مونیٹائزیشن, کسٹمائزیشن, آڈیو لائبریری, سیٹنگز. تو سیٹنگز کے اوپر آپ نے ٹچ کرنا ہے اس کو. سیٹنگز کے اوپر ٹچ کرنے کے بعد یہاں پہ جرنل آ گیا, چینل آ گیا, اپلوڈ ڈیفالٹ آ گیا, پرمیشنز آ گئے, کمیونٹی آ گئی, ایگریمنٹس آ گئے. تو آپ نے چینلز کے اوپر کلک کرنا ہے. چینل کے اوپر کلک کرنے کے بعد اب یہاں پہ آپ نے کنٹری آف ریزیڈنس, کہ آپ کس کنٹری میں بیٹھ کے اپنا کنٹینٹ اپلوڈ کر رہے ہو, کس کنٹری میں آپ نے اپنے چینل کو بنایا ہے. تو ہم ڈیفینیٹلی پاکستان سے ہیں تو ہم نے پاکستان کو یہاں پہ سلیکٹ کرنا ہے. جی تو دوستوں یہ پاکستان کو میں نے سلیکٹ کر دیا. تو اب نیچے آ رہا ہے کی ورڈز. جی تو دوستوں یہ مین جو سب سے اہم چیز ہے وہ ہے ہمارے چینل کے کی ورڈز. ہمارے چینل کے کی ورڈز ٹیگ یہاں پہ جتنے اچھے ہوں گے, جتنے ہائی والیوم ہم کی ورڈ لکھیں گے, ہمارا چینل اتنا زیادہ مین ٹاپ پہ آئے گا اور ہمارا چینل کی ویڈیو مین زیادہ وائرل ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہوتے ہیں. تو یہاں پہ آپ نے اپنے یوٹیوب چینل کے کی ورڈز بہت ہی اچھے لگانے ہیں. تو جس طرح پہلا کی ورڈ میں لگانا جا رہا ہوں بلال کمپیوٹرز, تو آپ نے یہاں پہ لکھ لینا ہے. آپ نے اپنے چینل کے مطابق لگانے ہیں, جو آپ کا ٹاپک ہوگا, جو آپ کا چینل ہوگا اس کے مطابق آپ نے جو ہے نا اپنے کی ورڈز لگانے ہیں. فرسٹ میں بلال کمپیوٹر لگا رہا ہوں, جس بھی کیٹیگری کا آپ کا چینل ہوگا. ایک یہ آگے دوستوں. اس کے بعد ابھی میں یہاں پہ لگا دیتا ہوں ٹیک, بلال ٹیک لگا دیتا ہوں یہاں پہ. اس کے بعد ابھی میں دوبارہ میری اور ویڈیو ٹیکنالوجیز کے ریلیٹڈ ہے, ٹیکنالوجی بھی میں نے یہاں پہ لگا دیا. اس کے بعد اور جو آپ کا چینل ہے اس کے ریلیٹڈ آپ نے اچھے سے اچھے ہائی والیوم والے کی ورڈز لگانے ہیں. تو جابس کے ریلیٹڈ میں ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں, یہ بھی میں ڈال دیتا ہوں. اس طرح آپ نے جتنے زیادہ کم سے کم آپ نے کی ورڈ جو ہیں وہ 5 لگانے ہیں, زیادہ سے زیادہ آپ 20 کی ورڈز اپنے یہاں پہ لگا سکتے ہیں. تو اس کو آپ نے سیو کر دینا ہے. میں سیو کرنے لگا ہوں اس کو. جی تو یہ دیکھو جی سیٹنگ سیوڈ کا مجھے میسیج آ گیا. تو میرا اب چینلز کا جو جتنا ورک تھا وہ سارا ہو گیا کمپلیٹ. چینل از فنش, چینل کمپلیٹ ہو گیا میرا. اب آپ نے اپنی جو بھی کنٹینٹ بنانا ہے, کنٹینٹ ویڈیوز بنا کے ایڈیٹنگ کر کے آپ نے اپنے جس کیٹیگری کی آپ نے ویڈیو ہوگی اس کیٹیگری کا آپ نے ٹائٹل دینا ہے, ڈسکرپشن دینی ہے. باقی کمنٹ سیکشن میں اگر آپ کو کوئی بھی پرابلم آ رہی ہے تو کمنٹ سیکشن میں آپ نیچے اپنا کمنٹس کر کے بتائیں کہ ہمیں یہاں پہ مسئلہ آ رہا ہے, یہ مسئلہ آ رہا ہے, تو میں آپ کے اسی ٹائم آپ کو آپ کے مسئلے کا کمنٹس میں فیڈ بیک کر دوں گا. تو مزید اسی طرح انفارمیٹو ویڈیو دیکھنے کے لیے اپنے بلال ٹیک چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں یاروں تک ویڈیو کو شیئر کریں. تب تک کے لیے اللہ نگہبان, خدا حافظ, فی امان اللہ. ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں. ٹیک کیئر.